اللہ پچھ بی بی آدر جنات گلے چارو کا مراکش تہا ایک بر پد مشمارا وشت کنے گوہ تین گلے میں مانانا جی وجہ مولانا محمد حنیف انفی صاحب ایک گپ پی جت کے جو استے ہیں جادو ہے وجہ کسی اگر جانا زیرے تو اما مردم سے واجب القتل ہے مطلب کہ آیا ایک ممکن ہے کہ جادو اچھے کسی ہے موت واقع بھی چونکہ زند اور موت واہن تو صرف اللہ رب العزت ذات ہیں یقیناً جیسے اللہ جل میں دعا فرمائیں وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةً ہمیں آیت کے ساری ہم تلاوت کو ہم آیت دو میں حصے ہیں کہ اللہ جل مجدہ ہوا طرفا چھ کو جاؤں فرشتے احتقتن آئینا ہمیں مردمانوں کو کہ ما کوئی چیزیں نہ سکارے نہ باقی ما جو استے ہیں یہ چیزیں شمرہ کو شکایا ہیں یہ فتنہ ہے یعنی کہ آزمائش ہے اللہ طرفا چھے اور آزمائش ہے تو کا تقلیب بود کا اور اس ایک واضح مثالے میں دیمہ موجود ہیں کہ میں در نبی واجہ صلی اللہ علیہ وسلم لبید بن عاصمہ وائی جن کان سہر کو اچھا سہرہ وجہا اور کسر معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھو تکلیف ہو اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائنی کہ پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اسی ہے اثر انچو منی سرعت کا گاں کہ کنچے کارے ماں نہ کتا خیال انچو بھی ماں کتا یعنی کہ ماں بلنا شموشا یعنی ذہنی طور پر اقدم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذہنی کیفیت اقدم ہجان ہے اور ظاہر کہ جب ذہنی کیفیت تبدیل بود کا ہو سکتا ہے تقدیر معلق ہے وڑا موت بھی ہوا کہ وہ موت کا چیکہ اللہ تعالیٰ طرف آچے آزمائش ہیں امتحان ہیں آیا ایشیت ہوگا ایشیت مطلب بعض عالمان نے گپ بیتا اور بعض عامل آئے گوشن تھی کہ اصل چونکہ یہ پورے پروگرام کرنے کے دوران اچھا خاصا معمور کتا کہ چھے وڑ کرنا چھے پہن بھی تو عامل ایک اشن تھی کہ اصلہ ماں بنیادی جو میں حملہ بیتی ہیں آم اردوں میں معاش ہی نہیں مگا ماں یہ معاش اچھے کمزور کرنے معاش اچھے جب پریشانی ہے بنداد بیتی ہیں تو ایسا ایسا لامولا کسی پریشان بھی اور مختلف اچھی مسائل ہی دیمہ کا ہیں تو عمود اچھے صحت خرابی شروع بھی صحت خرابی اچھے بدا موت واقع بھی یعنی ایسا چاہ ڈائریک ہٹ نہ کرنا کہ یہ روئے سرا کہ یہ موت واقع بھی مشہر نہیں اگر تو ہمیں حبر کرنے گئے کہ موت اچھے سہرہ بوت نہ کہاں جادوہ بوت نہ کہاں لیکن چھے معاشیہ تا بوت کہاں عبر ہمیں تک ہے چھے معاشی طور پر تنگ کہاں بعض مردوں آئی دماغی طور پر اسلام اللہ کام بعض دلیتوں کا وسوس مین چیز وسوس ہیں جیسے اللہ جللہ میں تو قل اعوذ برب الناس آخری صورت فرمائنی من شر الوسواس الخناس مین چیز سے وسوسہ دور دیں مردم رب اضطراب بھی بیچینی بھی مردم تا بیچینی بھی مردم چھے اللہ ہے درہ در کے آزمائش تو ہمیں خاطر ہوشا اللہ ہے طرفہ کجام رجوع کنا اللہ جللہ میں تو آئی معاملہ تا نہیں وسط آسان کا اور آئی زندگی تا کجام اللہ جللہ میں تو تقدیر مولکے لکھی تا آئی زندگی ہم اور سی وجہ ادا میں گنا وجہ حافظ عطا الرحمن صاحب امرداری کرنگے وجہ جو استے مدینہ یونیورسٹی ہب طالب علم میں اور وقتاً فوقتاً میں مراگشہ کہہ گو میں امرداری کرنتے مرچی میں سکین زیر گئے اس تا گولے چاہ رکا واجہ ہے گونا اگو فونا گپو تران کرنے چیزیں سوالات میں کی راستہ واجہ جو اس کا نہیں چاہ رکے واجہ مارا چیخی اسلام علیکم ورحمت اللہ واجہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ چونے واجہ شما جوڑ وشے خیریت ہیں اللہ شکر الحمدللہ واجہ چیزیں سوال میں جادو و سہر درگتہ میں لوٹن کے میں شما را جوستے بکنے جی واجہ منی سجن ساری سوال چین کے انچو کے واجہ ہے میں گناہ امرداری کرنے گئے ہیں ادھا سٹوڈیو تا واجہ مولانا سراج ساقب مہروانی صاحب ہے واجہ مولانا محمد حنیف انفی صاحب ہے مائنہ ہم جو اس قطعہ میں لوٹیں کہ شمعی پوائنٹ آف ویو ہم بزانے کے چونکہ شمعی ایک اسلامی سکولر ہے بھی اور اے درگتہ منہ بگوشے کہ جادو اے درگتہ شریعت چی گوشی مارا ہے کہ سہر اور جادو اشانی بارہ قرآن و حدیث چی گوشنتے ہیں اسی بارہ ہو جائے قرآن توکہ و باز جاگا سورہ بقرہ اور یک سورہ جن اور سورہ بقرہ توکہ اللہ واضح واتبعوا ما تتلو شیاطین علی ملک سلیمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر هي عاتتك واحدة الله تعالى بيان تنجان حستي أو رأي أثرات حمستا الله تبارك وتعالى همي آت ديما فرماني وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله يعني الله تبارك وتعالى في حكم كثرة أساس الله تبارك وتعالى شكاته أي امتحانات حمستا کہ اس تک نہیں کہ شہر ہستے ہیں اور آئی اثرات ہم ہستا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن ہم شہر کنک بھو اور آئی اللہ تبارک و تعالی ہمیں اعوذ برب الناس اللہ تبارک و تعالی
نازل کتا ہمشن وجہ اللہ کے لم خبر کی ہوتا دم کو تو شتو کا ہیچ شک نہیں کہ سہر ہستے ہیں یا سرات ہم ہستا صحیح واجہ ادا ایک دکھے گا پہ کنٹروورشل مارا گندگا کہ بعض علماء کرام گشن تھی کہ ٹوٹلی سہر کنک جو ہستے کفر زمرہ کہتے ہیں اور اے تک ہستے ہیں کہ بعض آئمیانی ایک اول ہم ہستے ہیں کیا مردم کے سہر کا واجب القتل ہے لیکن ادا بعض علماء کرام اے نہیں ہوگا ہم چارن تھے یا گشن تھی کہ اگر شرنے کا آرے وستا کسی سہر کرنے گئے یا اپے میں مطلب جادو اے نہیں ہوگا روگے تو آئیے شریعت اجازت دنتے شما چاہیے گوشے کیشی اجازت یستے ہیں شرنے کا آرے وستا کسی سہر بھی بھی مرشد رہا اولی گا پیشی کہ اللہ تبارک و تعالی دین چھو خراب نہیں کہ آئے ایک بردی جا رہا بردی ہے وجہ کنا آئے نیکیں کارا ہے بعدین سبب نہ لوٹی مانو یک مردوں میں رہاں قاتل کنا ہمیں ایجتا کی منشی ذرن زدہ حجا تمہاری معقولی گفتی یعنی منی میتو حجا حجا رہاں بلے منو فلانی ہے یکی کوشان رہاں حج کنا یہ ہمیں چیزیں کہ سہرہ مردوں روتے مردوں چی درستان ساری ہمیں چیزیں رہاں کہ جہنی و شیطان و سہر یہ اثرات کیا ہستان اللہ تبارک و تعالی مردوں امتحان کا آمردوں کی امتحان فیل گو ہما آرامی رندہ کپی کہ اللہ مانا کتنا اگر چیان اثر ما اللہ تبارک و تعالی ای چیزیں ضرور نہیں نہیں آئی دین آئی چیزیں ضرورت ہیں کہ نیکیں کار سببہ ما بادی یہ بکنے صحیح یعنی کہ ما یہ گوشت کرنے کہ بالکل اجازت یعنی اللہ نے مگا چی تو رجوع دیر کرنے گے اور سہرے نے مگا رو گئی اللہ سرہ تئی چی ختم بیتا واجہ ایک دکھے جو سے شمارہ کرنے کہ اگر کسی اے وڑی کارا اگر گرگ بھی یعنی سہر کرنے گا ایک اسلامی ریاست تہا یہ سزا چی بے گلوٹی شریعت مطابق کہ سہر کسی کنتے تو یہ سزا چی بے گلوٹی اسی وجہ سزا اسلام تو کا قتل حضرت عمر رضی اللہ عنہ زمان گا حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ ہم ساہر قتل کتب کا اچھت میں علماء تیمیہ رحمہ اللہ سی کی بلکہ ساہر اگر تو ہوا بکن ہم ساہر اگر تو ہوا بکن ہم آئی سزا دنیا تو کا قتل ہے باقی امرہو الاللہ آئی قیامت مزہ اللہ تبارک و تعالی آئی فیصلہ اللہ کا کہ آئی جنت آبا یا جہنم آیا قبول کس یا توبہ یا نابل دنیا تو کا آئی سزا قتل ہے صحیح واجہ ایک آخری کوئسٹن ہے ایک سوال ہے مشمارہ کرنے کہ مطلب یہ جو بعض جو چونکہ ہر مردوں میں گناہ ایک لا پہ لگی تھا یہ روزگار لگی تھا بعض علماء کرام جو ہستے ہیں ہمیں تعویزات لکھا گا اور دم جنہ گا اور بند کے پتا آیا گا اور گورا جو اسے تعویز ہے گورا کنگ یہ مطلب آئیے گشن تھے کہ شرعن جائز ہیں اور یہ گنجائش ہستے ہیں تو آیا صحابہ کرام دورہ بھی ہمیں بڑا تعویز لکھک دے ایک بیتا نبی دورہ اس یہ شریعت چے اجازت دنتے بعض مردوں بیماری ہے وستہ تعویز گورا کنا یا بند بندن تے ای درگتا مطلب شریعت چے گشت نے جی وجہ ہے ما گندے مرچے عوام الناس توکائی سک شنگ ہیں کہ قرآن شفائے بلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بگر چے صحابہ کرام تابعین ای چیزیں ہیچ رواد نہیں کیا قرآن پاک گھٹا بستا یا کہ دستا بستا یا گرنگ یک رواد یا کہ یک صحابی گوندو قرآن پاک بس یاد کرنے کے واسطہ گھٹا بس یعنی آئی ہمیں گھٹا بامشا بس کیا اشیاء بیچاری یاد نکا بلے ای ہم یعنی سکیں ضعیفی روایت ای قابل حجت ہے چوڑا نے اولی گفشی کیا ای نیت ہم آر روایت کیا سے ہیں ایچ کو ہم ہمیں گفتے ہیں کہ یاد کے واسطہ اور دھومی گفشی ای روایت جن ہم قابل حجت نہیں بامشا مردوں کیا کہ یہ چیز تو کا پسن کیا اثر آگیندہ اثر دیگی چیزی اور جائز ناجائز دیگی چیزی ماشمہ گیندے ہیں ایک مردوں میں اگر چھوڑی ہیں آیا حرام چیزی گوا خنزیر گوشتی گوا علاف سیر بھی نبی بھی ماشمہ گیندے دیگی ہزار اگر تیسری ہم بکنے ہم آ چیزی ہم گیندے ہیں آئی نتیجہ ہم گیندے ہیں بلے آ جائز نبی من تو حرام ہوئے حرام جلی مجید علاف سیر صحیح جزاکم اللہ خیر واجہ باز باز تھی میں نوارا اور اللہ ترہ عمر خیز بیدان وشی صحت ہے گونا ہمیں وڑا میں ہم راشونی بکنے گولی چارکان واجہ گپنجی گپ بالکل ثابت بھی کہ سٹرپ اور سٹرپ جو گستی ہر سہر علاج قرآن تہا موجود ہیں اور بالکل اللہ نبی فرمائیں کہ گیش اچ گیش اگر سورہ ناس سورہ فلقہ ما ورد بکنے اور سورہ موزتین سیمی کلمہ آیت القرصی یہ دورائیں چیزہ ما ورد بکنے اور وطی سرہ وطی سار ایک بکش چین تو ما اللہ جوستنی وڑی سہر و جادو اچھی محفوظ بکنے ادھا ما رہیم بریکی نمگا بریک اچھے واتر کرنے کا ہے پروگراما دیم تیرا بڑھ لا الہ الا
اللہ پچھ بی بیاں در جنہ